إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وقال النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم: خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. بزرگوں اور دوستو، اللہ رب العالمین کا بہت شکر اور احسان ہے کہ اس نے ہم مردوں کے واسطے ہمارا جوڑا ہماری ہی جنس سے پیدا فرمایا. مرد اور عورت دونوں ایک ہی جنس سے تعلق رکھتے ہیں، دونوں آدم و حوا کی اولاد ہیں. جس طرح سکے کے دو رخ ہوتے ہیں یا کسی چیز کا دو پہلو ہوتا ہے، اسی طریقہ سے مرد عورت ایک سکے کے دو رخ ہیں. ایسا نہیں ہے کہ مرد کسی اور جنس کا ہو اور عورت کسی اور جنس کی ہو. یہ اللہ رب العالمین کا احسان ہے کہ اس نے ہمارے لیے ہمارا جوڑا خود ہمارے ہی جنس سے پیدا فرمایا، اور عورت کو ہمارے لیے سکون قلب کا ذریعہ بنایا. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے سورہ روم میں: وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک بڑی نشانی یہ ہے، اللہ تعالیٰ کے احسانات میں سے ایک بڑا احسان یہ ہے، اللہ کی نعمتوں میں سے ایک عظیم نعمت یہ ہے کہ اس نے تمہارے لیے تمہارا جوڑا خود تمہاری ہی نفس سے پیدا کیا. من انفسکم لتسکنوا الیہا، تاکہ اس کی طرف جا کر تم کو سکون ملے. اگر جوڑا تمہارا تمہارے جنس سے نہیں ہوتا، غیر جنس سے ہوتا، نعوذ باللہ جنیہ تمہاری بیوی ہوتی آدمیہ کی جگہ پر، تو تم وحشت زدہ ہو کر بھاگ کھڑے ہوتے، متوحش ہو جاتے. لیکن اللہ تعالیٰ نے تمہاری شکل صورت کی، تمہاری طبیعت کی اور نفس کی تمہارے لیے بیوی عطا فرمائی، جہاں جا کر تم کو سکون ملتا ہے. وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً، اور رشتے نکاح کی برکت یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس رشتے کی بدولت تمہارے درمیان مودت اور رحمت کا رشتہ لگایا ہے. مودت رحمت سے بڑا ہوتا ہے، مودت کا مقام رحمت سے اونچا ہے. مودت لگائی ہے، پیار لگایا ہے، اور رحمت ایک دوسرے پر ایک دوسرے کو مہربان بنایا ہے. مرد بیمار ہوتا ہے تو عورت پریشان ہو جاتی ہے، عورت بیمار پڑتی ہے تو مرد پریشان ہوتا ہے، اس کے دوا علاج کے لیے تگ و دو کرتا ہے. اجنبی مرد ہوتا ہے، اجنبی عورت ہوتی ہے، کبھی ایک دوسرے سے ملاقات نہیں ہے، دو گھرانہ الگ الگ ہے. لیکن کیا بات ہے کہ ایجاب و قبول میں ایسی اللہ تعالیٰ نے مقناطیسیت رکھی ہے، ایسی کشش رکھی ہے کہ اس رشتے کے بعد دونوں ایسے ہو جاتے ہیں جیسے کہ برسوں سے ایک دوسرے کو جانتے ہوں، اور اتنا قریب ہو جاتے ہیں کہ دونوں نروستر ہو جاتے ہیں، کپڑا تک ایک دوسرے کے سامنے کھول دیتے ہیں. یہ اس رشتے کی برکت ہے. نفیز علی کے لیات قومی یہ تفکر، غور و فکر کرنے والے کے لیے الحمدللہ اس میں بہت بڑی نشانی، بڑی نشانیاں ہیں، ایک دو نشانی کئی نشانیاں. بہرحال یہ اللہ رب العالمین کا فضل اور احسان ہے کہ اس نے لیے ہمارے لیے ہمارا جوڑا ہمارے نفس سے پیدا فرمایا. اسلام میں نہ صرف نکاح حلال ہے
بلکہ اسلام نے نکاح کرنے کا حکم فرمایا ہے، ترغیب دی. میں نے جو سورہ نساء کی آیت خطبے کی آیت کی حیثیت سے پڑھا، مشہور آیت ہے، فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ، فاتعقیب کا ہے. اس سے قبل ایک مسئلے کا ذکر ہے کہ یتیم لڑکیوں کے ساتھ اگر عدل و انصاف نہیں کر سکتے ہو تم، یہ تمہارے زیر ولایت ہے، تم مہر صحیح نہیں دیتے، اس کے ساتھ انصاف نہیں کرتے، تو اللہ نے کہا یتیم لڑکیوں کو چھوڑو جو تمہاری کفالت میں ہے، تمہاری زیر تربیت ہے، ان کے علاوہ دنیا میں بہتری عورتیں ہیں، پسند کی عورتوں سے شادی کرو. فن کی ہو ماں تو آب الحکم، ماں غیر ذوی العقول کے لیے آتا ہے. یہاں شادی عورت سے کر رہے ہیں جو ذوی العقول ہے، لیکن شادی میں اصل دیکھا جاتا ہے صفات، صفات کی وجہ سے شادی کی جاتی ہے. من النساء آگے بیان ہے، عورت سے تو شادی ہوگی لیکن صفات کی بنیاد پر ہوگی، اچھی صفتوں والی عورت جو تم کو پسند ہو اس سے کرو. اس سے صفات کو پیش نظر رکھتے ہوئے ماں کا لفظ استعمال کیا گیا، فن کے ہو ماں تو عمل کرو، جن صفات کی حامل خواتین تم کو پسند ہو ان سے شادی کرو. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، متفق علیہ روایت ہے، تنکح المرأة لأربعین، الحدیث، کی عورتیں چار وجہوں سے شادی کی جاتی ہے، یا عورتوں سے چار وجہوں سے شادی کی جاتی ہے، حسن و جمال کی وجہ سے، خاندانی حسب و نسب کی وجہ سے، مالداری کی وجہ سے، اور چوتھی چیز آپ نے فرمائی دینداری کی وجہ سے. لیکن آپ نے مردوں کو خطاب فرمایا فاظفر بذات الدین، دیندار عورت سے شادی کر کے کامیاب ہو جاؤ، طلبت یداک، محنت کرو، تلاشو، جستجو کرو کہ دیندار عورت کہاں ملے گی، جو کم پہ راضی ہو، جو میٹھی بولی بولے، جو اللہ کے حق کو اور شوہر کے حق کو سمجھے، جو بچوں کی صحیح تربیت کرے، اپنے نفس کی، اپنے مال کی، اپنے اولاد کی حفاظت کرے، ایسی عورت دیندار عورت ہی ہو سکتی ہے، اس کو تلاشو. اگر اس کے ساتھ ساتھ وہ حسن والی بھی ہے، مال و جمال والی بھی، اچھے خاندان والی بھی ہے، تو نور علی نور. کیونکہ جب تک عورت خوبصورت نہیں ہوگی اس وقت تک مودت اور رحمت کا ذریعہ نہیں ہوگی، مرد کا میلہ نہیں ہوگا. تو اس لیے اور خوبیاں بھی اہمیت کی رکھتی ہیں، لیکن جہاں حسن اور دین ٹکراتا ہو، جہاں حسن اور مال ٹکرا جائے، وہاں ایک عقل مند دیندار آدمی کو دیندار بیوی سے نکاح کرنے کو ترجیح دینا چاہیے. اس کے ساتھ اگر دوسری خوبیاں مل جاتی ہیں تو نور علی نور، الحمدللہ. تو اللہ نے کہا کہ اپنی پسند کی عورتوں سے، اچھی صفات کی حامل عورتوں سے، یعنی دیندار عورتوں سے، جو خوبصورت بھی ہوں، اچھی ہوں، بھلی ہوں، ان سے شادی کر لو، دو دو، تین تین، چار چار. لیکن اگر ناانصافی کا اندیشہ ہو کہ بیویوں کے درمیان برابر سے عدل و انصاف قائم نہ کر سکو گے، فیما تستطیعون بہی، جس کی تم استطاعت رکھتے ہو، نہ نفقہ، بیتوت، سکنا وغیرہ، قلبی محبت میں تو برابری ہو نہیں سکتی، وہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی نہیں تھی، حضرت عائشہ کی طرف دل آپ کا زیادہ مائل تھا دوسری عورتوں کے مقابلے میں، لیکن برابر کی رات، برابر کا کھانا، برابر کا خرچہ، نان، نفقہ، کسوہ، سکنا، اگر اس میں انصاف کر سکتے ہو تو ٹھیک ہے، نہیں اگر ناانصافی کا ڈر ہے تو اللہ تعالیٰ کبھی ناانصافی کو، ظلم کو پسند نہیں کرتا. ایک ہی بیوی پر اکتفا کرو، یا پھر لونڈیاں اگر میسر ہو تو ان سے استمتاع کرو. ایک بیوی پر اکتفا کرنا ایسی صورت میں جبکہ ناانصافی کا ڈر ہو، ناانصافی سے بچنے اور بچانے کا سب سے بہتر ذریعہ ہے ذالک ادنا اللہ تعولو احتجورو، یہ قریب تر ہے کہ تم عورت سے پر ظلم نہ کر پاؤ. تو یہ عظیم رغبت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، فن کے حما طاب الحکم، شادی کرو پسندیدہ عورتوں سے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نوجوانوں سے خطاب فرمایا، یا معاشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، متفق عليه من حديث عبد الله بن مسعود، کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے جوانوں، جو تم میں کا شادی کی طاقت رکھے، جسمانی طاقت بھی ہو اور مالی طاقت بھی ہو، اس کو چاہیے کہ شادی کر لے. فليتزوج امر کا صیغہ ہے، اس کو چاہیے کہ شادی کر لے، بلکہ اگر گناہ میں پڑنے کا اندیشہ ہو تو واجب ہے کہ شادی کرے. یہ نگاہوں کو پست رکھنے اور شرمگاہ کی حفاظت کا سب سے بڑا ذریعہ ہے. اور اگر طاقت نہیں ہے یا کچھ رشتے کی دیکھ بھال میں کچھ تاخیر ہونے کا امکان ہے اور شہوت سے بے قابو ہو رہے ہو، تو ایسی صورت میں نفس کی حدت اور شدت کو توڑنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی نسخہ فرمایا ہے، اور وہ ہے کہ روزہ رکھو، جس سے نفس کی گرمی تمہاری کم پڑے گی، تمہارا نفس کمزور پڑے گا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کی ترغیب دی.
اور آپ یاد کیجئے اس حدیث کو کہ ایک جماعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کے پاس آئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کا حال معلوم کرنے کے لیے، تو انہوں نے عبادت کو اپنے حساب سے کم جانا، کانہم تقالوہا، کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اگلے پچھلے گناہ اللہ نے معاف کیا ہے تو اس لیے ان کے لیے کم عبادت چلے گی. لیکن اما انا، ایک شخص نے یہ کہا کہ وہ رات رات بھر تہجد پڑھے گا، وصلی اللیل ولا ارقد، کہ وہ سوئے گا نہیں رات بھر تہجد پڑھے گا. دوسرے نے کہا یصوب الدہر ولا یفطر، ہمیشہ روزہ ہی رکھے گا، کبھی افطار نہ کرے گا. اور تیسرے نے کہا وہ انا اعتذر النساء ولا اتزوج، میں عورتوں سے الگ رہوں گا اور شادی نہیں کروں گا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسی اثنا میں آ گئے تو آپ نے کیا فرمایا، کس قدر غضبناک ہوئے، کہا انتم الذین قلتم کذا وکذا، اما والله انی لاخشاکم للہ واتقاکم له ولکن اصلی وارقد واصوم وافطر واتزوج النساء فمن رغب عن سنتی فلیس منی. تمہیں لوگوں نے ایسا ایسا ارادہ کیا ہے، ارے دیکھو مجھے دیکھو، میں قسم اللہ کی تم سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہوں اور سب سے زیادہ اس کا تقوی اختیار کرنے والا ہوں، سب سے زیادہ اللہ کی بابت علم رکھنے والا ہوں. جس کے پاس جتنا اللہ کے متعلق علم ہوگا، جس کو اللہ کا کہ اسماء و صفات کا جتنا زیادہ علم ہوگا، وہ اسی قدر اللہ تعالیٰ کی عظمت کو پہچانے گا، اللہ تعالیٰ کے مقام اور مرتبے کو پہچانے گا، اس سے خوف اور خشیت کھائے گا. بھلا مجھ سے زیادہ اللہ کو جاننے والا اور مجھ سے زیادہ ڈرنے والا کون ہے؟ لیکن میں رات میں نماز بھی پڑھتا ہوں، سوتا بھی ہوں، دن میں نفلی روزے بھی رکھتا ہوں، افطار بھی کرتا ہوں، واتزوج النساء، اور عورتوں سے شادی بھی کرتا ہوں، ہم بستری بھی کرتا ہوں. فمن رغب عن سنتی فلیس منی، جو بھی سنت سے اعراض کرے گا وہ میرا امتی نہیں. اللہ اکبر. ارادہ تو نیک ہی کیا تھا، تہجد پڑھنے کا، روزہ رکھنے کا، لیکن سنت نبوی سے ہٹ کر اچھا کام بھی اگر کیا جائے جس پر سنت کی مہر نہ لگی ہو، نیت چاہے جتنی اچھی ہو لیکن سنت کی خلاف ورزی ہو، تو عمل بدعت ہوتا ہے. من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد. اور اللہ فرماتا ہے لقد كان لكم في رسول الله اسوۃ حسنہ. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی فرمائی، کس قدر ترغیب ہے اس میں، بلکہ شادی سے اعراض کرنے والے کو کہا کہ وہ میرا امتی نہیں. اور یہ جس طریقہ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، حضرات رسول علیہ الصلاۃ والسلام کی بھی سنت رہی ہے، آپ سے پہلے کے رسولوں نے بھی شادی کی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ رعد آیت نمبر 31 میں، وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً. اے نبی، ہم نے آپ سے پہلے جتنے رسول بھیجے ہیں سب کی شادی کرائی، سب کو ہم نے بیوی اور بچوں والا بنایا تھا. الحمدللہ، ظاہر ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کا یہ حکم ہے، اللہ اور اس کے رسول کے حکم کو بجا لانا عبادت ہے، شادی عبادت ہے، شادی عفت نفس کا ذریعہ ہے. تو اللہ کے حکم کی بجاوری، رسول کے حکم کی بجاوری دنیا اور آخرت میں سعادت اور فلاح کا ذریعہ ہے. اور نبیوں کی سنت پر عمل کرنا در حقیقت نبیوں کے ساتھ حشر و نشر کا ذریعہ ہے. جو جس کے ساتھ ہوگا، جو جس سے محبت کرتا ہے اس کے ساتھ ہوگا. المرء مع من احب، نبی کی سنت سے جس کو محبت ہوگی وہ نبی کے ساتھ ہوگا. اور اسی طریقہ سے آپ جیسا کہ جانتے ہیں، اللہ رب العالمین نے مرد عورت ہر دو کے اندر، جو آدم اور حوا کی اولاد ہیں، ایک دوسرے کے تئیں کشش رکھی ہے، ایک دوسرے کی طرف میلان رکھا ہے، جس کو غریزہ شہوانیہ کہتے ہیں، فطری خواہش، جنسی خواہش، اس کی جائز طریقے سے تکمیل کا ذریعہ نکاح، اور اس سے حاصل ہونے والا بچہ جائز ہوتا ہے، حلالی بچہ ہوتا ہے. انسان قضاء شہوت کے ساتھ ساتھ اولاد کا حصول بھی اس کے ذریعے پاتا ہے اور صاحب اولاد بنتا ہے، بیٹے اور پوتے والا بنتا ہے. یہ انسان کی فطرت ہے، اور انسان کی عقل بھی یہی کہتی ہے کہ آدمی، ہر آدمی چاہتا ہے کہ اس کے پاس بیٹا ہو، بیٹے کے بعد پوتا ہو، انسانی فطرت ہے. تو جہاں یہ دینی اور فطری اور شرعی ضرورت ہے، وہاں یہ ہماری سماجی اور معاشرتی ضرورت بھی ہے. واللہ جعل لکم من انفسکم ازواجا وجعل لکم من ازواجکم بنین وحفدا. وہی اللہ ہے جس نے تمہارا جوڑا تمہارے جنس سے پیدا کیا، تم انسان ہو، تمہارا جوڑا انسان سے بنایا، اور تم کو بیوی سے بیٹے عطا فرمائے اور بیٹے سے پوتے عطا فرمائے. یہ بہت بڑی نعمت ہے، بیٹوں کا حصول، پوتوں کا حصول، اولاد کا حصول، جو بیوی سے ہوتا ہے. اسی طریقے سے بزرگوں، دوستو، نکاح اس لیے بھی کرنا چاہیے کہ یہ نکاح مالداری کا سبب ہے، روزی میں کثرت کا سبب ہے، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، وَأَنكِحُوا الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ
ان يكونوا فقراء يغلهم الله من فضله والله واسع عليم. وانكحوا الايام منكم، ایام ایم کی جمع، جس کے پاس مل ازو جلا، جس کے پاس جوڑا نہیں اس کو جوڑا دلاؤ، مرد ہے تو اس کے پاس بیوی نہیں بیوی دلاؤ، عورت کے پاس جوڑا نہیں شوہر دلاؤ. والصالحین من عبادکم وامائکم، اور جو نیک ہیں تمہارے غلام اور تمہاری لونڈیاں ان کی بھی شادی کرا دو، تاکہ معاشرہ پاک رہے، بدکاری نہ پھیلے. شادی دلاؤ گے تو معاشرے سے بدکاری انشاءاللہ بہت حد تک دور ہو جائے گی. دیکھیے عہد نبوی کے اندر شادی آسان تھی تو کتنے زنا کا ریشیو کتنا کم تھا، اکا دکا واقعے کے علاوہ دیکھ لیجیے، اور آج دیکھیے زنا کی کتنی کثرت. کہا شادی دلاؤ، جو تم میں کی شادی شدہ نہیں ہے یا جن کے پاس جوڑا نہیں ہے، مرد ہو یا عورت، کسی کے پاس بھی اگر جوڑا نہیں ہے تو شادی کراؤ. غلاموں تک کی، لونڈیوں تک کی شادی کرانے کا ان کے اولیاء کو، ان کے آقاؤں کو حکم ہو رہا ہے. فرمایا گیا ان یکونوا فقراء یغنہم اللہ من فضلہ، اگر شادی کرنے والے فقیر اور محتاج ہوں گے تو اللہ شادی کی برکت سے مالدار فرمائے گا. اور حدیث صحیح ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثلاثۃ علی اللہ اعونہم، المجاہد فی سبیل اللہ، والمکاتب الذی یرید الاذى، والناکح الذی یرید العفاف. تین آدمی کی مدد کا اللہ نے اپنے ذمہ وعدہ کیا ہے، اپنے اوپر عہد لے رکھا ہے کہ وہ تین شخص کی ضرور مدد کرے گا. ایک وہ جو اللہ کے راستے کا مجاہد ہے، ایک وہ غلام جو مکاتب ہے جس نے اپنی آزادی کو اپنے آقا سے کسی رقم پر، متعین رقم پر معلق کر رکھا ہے، وہ ادائیگی کا ارادہ رکھتا ہے، اللہ اس کی مدد کرتا ہے، اس کی آزادی کو یقینی بناتا ہے. اور تیسرا وہ شخص جو نکاح کرتا ہے اور مقصد پاک دامنی ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ نکاح والے ہیں، بیوی والے ہیں، لیکن اس کے بعد ہی بدکاری کرتے ہیں، ان کو بدکاری میں دلچسپی ہوتی، لیکن یہ شخص نکاح کرتا ہے کہ بدکاری سے بچے، پاک دامنی اختیار کرے، خود بھی پاک دامن رہے، اپنی بیوی کو بھی پاک دامن کرے، بیوی کی بھی غریزہ شہوانیہ کی تسکین اور تکمیل کرے. جس طریقہ سے کھانا پینا کپڑا لتا گھر بار مہیا کرنا ضروری ہے، اسی طریقہ سے مرد کے اوپر یہ بھی واجب ہے کہ اس کو احفاف کرے، اس کو پاک دامن رکھے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کی فطری خواہش کو پوری کرے. جس طریقہ سے عورت کے ذمہ واجب ہے کہ اگر اس کا مرد اس کو بستر پر بلائے اور کوئی شرعی عذر نہ ہو تو اس کو واجب ہے کہ وہ آئے، ورنہ وہ اللہ اور اس کے فرشتوں کی لالت کی مستحق ہوتی ہے، اسی طریقہ سے مرد پر بھی واجب ہے کہ وہ عورت کے غریزہ شہوانیہ کی اور اس کی جنسی خواہش کی تسکین کرے. تو فرمایا کہ وہ نہ کہ وہ شادی کرنے والا آدمی یا وہ جوڑا جو عفاف چاہتا ہے شادی کر کے، اللہ رب العالمین اس کی مدد فرماتا ہے. سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا بڑا خوبصورت قول ہے، اطیع اللہ فیما امرکم بہ من النکاح ینجز لکم ما وعدکم من الغنا. تم اللہ کے حکم پر عمل کرو، شادی کرو، اللہ تم سے اپنا کیا ہوا وعدہ پورا کرے گا، وہ تم کو مالدار کر دے گا، شادی کی برکت سے مالدار ہو جاؤ. ینجز لکم ما وعدکم من الغنا، جیسا کہ اللہ نے کہا ان یکونوا فقراء یغنہم اللہ من فضلہ. شادی کے ذریعے تقصیر امت ہوتی ہے، امت کی تعداد بڑھتی ہے، اللہ امت کے اندر قوت ہوتی ہے، افرادی قوت ہوتی ہے. یہ امت لوگوں کے لیے، مشرقین کے لیے ہیبت ناک ہوتی ہے. اب یہ علاقہ جو اپنا ہے، یہ شرش آبادیوں کا جو اپنا علاقہ ہے، ماشاءاللہ اتنی کثرت ہے یہاں پر مسلمانوں کی کہ اس کی وجہ سے لوگ کہتے ہیں کہ بہو مسلم بہو علاقہ ہے. یہ ایک طریقہ سے دشمن روب زدہ ہوتے ہیں. اور یہ کیا کم ہے شادی کے لیے، فضیلت کے لیے، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی کثرت امت پر قیامت کے دن فخر کریں. اگر کچھ فضیلت نہ ہوتی، صرف یہی فضیلت ہوتی کہ اپنی کثرت تعداد امت پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فخر کریں گے، تو نکاح کی فضیلت کے لیے کافی تھی. آپ نے فرمایا تزوج الودود الولود فإنی مکاثر بکم الامم، ایسی عورتوں سے شادی کرو جو محبت کرنے والی ہے اور زیادہ بچے جلنے والی ہے. تحدید نسل کا اسلام قائل نہیں ہے، دو بچہ پیدا کر لیا، تین بچہ پیدا کر لیا، بس غائب کرا لیا 5-5 سال 10-10 سال کے لیے، ہرگز نہیں. تقسیم نسل کرو، 10-10 بچے شرشا بادیوں کے پاس، 15-15 بچے ماشاء اللہ اس میں عالم فاضل ہے، کم تنخواہ پر مولویوں کے یہاں درجنوں بچے ہیں یا درجن بھر بچے ہیں، سب کو پال پوس کر انہوں نے بڑا کیا. رزاق تم نہیں ہو، اللہ ہے. ولا تقتلوا اولادکم من املاق، ایک جگہ ولا تقتلوا اولادکم خشیت املاق، فقر و فاقہ حاصل ہو تو یا آئندہ کا ڈر ہو تو، کچھ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. جو اللہ تم کو لو دی دیتا ہے، تمہاری اولاد کو لو دی دیتا ہے. کثرت سے بچہ دینے والی لڑکیوں سے شادی کرو، دیکھو اس کے خاندان کی عورتوں کو. فإنی مکاثر بکم الامم، میں تمہاری کثرت تعداد پر قیامت کے دن فخر ظاہر کروں گا. کتنی بڑی اہمیت اور فضیلت کی بات ہے. لیکن اتنے سارے مصالح پر مشتمل ہونے کے بعد بھی نکاح مشکل بنا ہوا ہے.
بہت سارے نوجوان لڑکے اور لڑکیوں سے پوچھے تو شادی نہیں کریں گے ابھی، باپ ماں پریشان ہے، ولی امر پریشان ہے، بھائی 25 سال کے ہو گئے، 30 سال کے ہو گئے، 28 سال کے ہو گئے، شادی کر لو، نہیں نہیں ابھی تعلیم مکمل نہیں ہوئی، 2 سال اور موقع دیجیے، جی 30 سال کے ہو گئے مدینہ میں داخلہ ہو گیا تو اب وہاں سے کلیہ کر گیا، کلیہ کر لیا تو ماجسٹر کر کے آئیں گے تو شادی کر گیا، ایسا سمجھتا ہے کہ شادی بیاہ اور نکاح کے راستے میں رکاوٹ ہے، تعلیم کے راستے میں رکاوٹ ہے، سمجھتا ہے کہ شادی بیاہ تعلیم کے راستے میں رکاوٹ ہے، یہ مغربی سوچ ہے، اور جب تک شادی نہیں کرتے لیو ان میں رہتے ہیں، لیو ان تعلقات ناجائز بنا کے رکھتے ہیں، شادی کریں گے جب سب چیز سے فارغ ہو جائیں گے تب پڑھ لکھ لیں گے، نوکری چکری ہو جائے گی اس کے بعد شادی کریں گے، لا حول ولا قوۃ الا باللہ، ارے اگر مرد صالح کو عورت صالحہ مل جائے اور دونوں کے درمیان مودت اور رحمت کے جذبات پروان چڑھتے رہیں تو بیوی تعلیم میں مددگار ہوگی، کھانا پکا کے رکھے گی، کپڑے دھل کے رکھے گی، آئرن کر کے رکھے گی، جوتے پائتابے تیار کر کے رکھے گی، گھر کا ماحول اچھا رکھے گی، مرد صرف پڑھنے پر دھیان دے گا، ان چیزوں میں جو اس کا وقت لگتا ہے، کہاں کھانا کھائے، ہوٹل میں جا کے کھانا کھائے گی، خود آ کے بنائے، کپڑے دھلے، سنڈے سنڈے کپڑے دھلے گا، جمعہ جمعہ کپڑے دھلے گا، آئرن کرنے کا چکر، یہ سب الحمدللہ کیا ہوا ہے، اچھی بیوی تو معاون اور مددگار ہوتی ہے، اسی طریقے سے شادی کے بعد لڑکی بھی اپنی تعلیم باقی رکھ سکتی ہے، لیکن ایسی تعلیم سے کیا فائدہ جس کی وجہ سے عورت اپنی جوانی کو کھو دے، ادھیرپن میں چلی جائے تعلیم کے لیے اور نوکری کے لیے، اور پھر اگر شادی ہو جائے تو بال بچے سے معلوم ہو، مال ہوا کہ صاحب اتنی عمر ہو گئی ہے کہ بچپن کی شکار ہو گئی، زندگی بھر جھک رہی ہے، ایسی تعلیم کی کیا ضرورت ہے، لا حول ولا قوۃ الا باللہ، تو نکاح کبھی بھی تعلیم کے راستے میں رکاوٹ نہیں ہے، بلکہ بہت سے لوگوں کے لیے معاون ہے، آپ پوچھیے ان لوگوں کو جو شادی شدہ ہے، ماشاء اللہ بہت بریلینٹ ہے اور پڑھ رہے ہیں خوب اچھی طریقہ سے پڑھ رہے ہیں، تو جب شادی کی عمر ہو جائے اور طاقت ہو استطاعت ہو کھلانے کی شادی کر لینی چاہیے، تعلیم کو بہانہ نہیں بنانا چاہیے، اسی طریقہ سے بہت سے لوگوں کے لیے شادی ہم و غم کا ذریعہ ہے، کچھ عرب ملکوں کے اندر تو یہ ہوتا ہے کہ اس قدر مہنگی مہر رکھی جاتی ہے یا حق کے مہر اتنا مہنگا رکھا جاتا ہے، اور پھر جو ولی ہوتا ہے وہ بھی کچھ اپنے لیے مطالبہ کرتا ہے کہ اگر وہ اپنی ولیہ سے شادی کر دے گا، بیٹی سے یا زیر ولایت پڑھنے والی لڑکی سے شادی کر دے گا تو اس کو بھی کچھ چاہیے الگ سے 1-2 لاکھ، اس کو بھی گاڑی چاہیے، ایک مکان چاہیے، لڑکی کو تو جو چاہیے مہر وہ تو چاہیے ہی، ولی بھی اپنے لیے مطالبہ کرتا ہے ہیبہ کا، تحفہ کا، ہدیہ کا، نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ لڑکے کی عمر بہت ہو جاتی ہے، اور اگر مجبور ہو کر کے شادی کرے تو قرضوں کے بوجھ تلے دب جاتا ہے، اور یہ شادی بجائے رحمت کے، بجائے نعمت کے، بجائے مسرت کے، زحمت ہم و غم اور پریشانی کا باعث ہوتی ہے، ہمیشہ سر دھندتا رہتا ہے کہ آخر وہ لوگوں کے قرض کیسے چکائے گا، اس قدر مہر کیوں رکھتے ہیں، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا قول آپ نے نہیں سنا، اللہ تغالو فی الصداق، خبردار مہر میں مغالات نہ کرو، بہت اونچی مہر نہ رکھو، فإنها لو كانت مكرمة في الدنيا وتقوى عند الله لكان أولاكم بها رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما أصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة من نسائه ولا أصدقت امرأة من بناته أكثر من 12 أقية، فرمایا کہ اگر یہ اونچی مہر رکھنا یا اونچا مہر رکھنا اگر یہ عزت کی چیز ہوتی اور اللہ کے نزدیک تقوی کا ذریعہ ہوتا تو اس کے سب سے زیادہ حقدار کون ہوتے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ وہ ہر صفت میں اعلیٰ تھے، لیکن آپ نے اپنی بیویوں کا، اپنی بیٹیوں کا مہر 12 اوقیہ سے، بعض روایت میں 12.5 اوقیہ، جو 1.5 کلو چاندی ہوتی ہے، 1 اوقیہ ہوتا ہے 40 درہم کا، تو 12 کو اگر 40 سے ضرب دیجیے گا تو 480 درہم، اور اگر آدھا اوقیہ اور بڑھا دیں تو 500 درہم، اور 1 درہم کا وزن 3 گرام تو 5 × 3 = 1500، 1.5 کلو چاندی ہوتی ہے، اس سے زیادہ مہر نہیں رکھا، مہر ادائیگی کے لیے ہوتی ہے، نقد مہر ادا کرو، اور اگر ادھار رکھتے ہو تو سب سے تاکیدی قرض مرد کے اوپر اس کی بیوی کا مہر ہے، جس کو پہلی فرصت میں اس کو ادا کرنا چاہیے، کیونکہ اسی ذریعے اللہ تعالیٰ حلال کرتا ہے عورت کو، تو مہر اتنی ہو جس کو ادا کر سکے، اور ادھر ہم لوگوں کے ملک میں کیا ہوتا ہے کہ لڑکا والا ہی مطالبہ کرتا ہے، اللہ نے لڑکے کو فضیلت دی ہے عورتوں پر، مرد کو فضیلت دی ہے عورت پر، ایک تو جسمانی ساخت اور عقلی قوت کے اعتبار سے، اور دوسرے اس وجہ سے کہ مرد کماتا ہے اور بیوی پر خرچ کرتا ہے، یہاں بیٹی ہی والے خرچ کرتے ہیں، عورت ہی خرچ کرتی ہے، لخت الگ مانگتا ہے، گاڑی الگ مانگتا ہے، یہ جو ایک برادری ہماری تھی شیر شاہ آبادی برادری، الحمدللہ
جس میں سب اہل حدیث ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی تعداد کو بڑھائے، ان کے یہاں یہ سب چیزیں نہیں تھیں۔ دو چار پانچ دس بیٹیاں بھی اگر کسی کے پاس ہوتی تو بالکل پڑوا نہیں کرتا تھا، ایک چٹائی دیے بغیر بھی بیٹی کی شادی کر لیتا تھا۔ لیکن اب یہاں بھی رفتے رفتے گاڑیاں مانگی جا رہی ہے، مزدور طبقے کا آدمی ہے اس سے اپاچی مانگ رہے ہیں، موٹر سائیکل میں وہ بھی قیمتی موٹر سائیکل مانگ رہے ہیں، اور پڑھا لکھا لڑکا ہے، نوکری ہارا ہے، تو اب گاڑی دیجیے اس کو، تلک جہیز سامان وغیرہ، اب بتائیے وہ بیچارہ کہاں سے لائے گا، گھر گروی رکھے گا، قیمتی اثاثہ اپنا بیچے گا، اور زندگی بھر بیٹی کے قرض کے بوجھ تلے دبا رہے گا۔ اور اگر کئی بیٹیوں کی شادی کر لی ہو تو کیا حال ہوگا۔ اس لیے میرے بھائیوں، بہتر نکاح وہ ہے، اعظم النکاح برکت، اور کہیں پر آپ نے کہا اعظم النکاح اعظم النساء برکت، سب سے برکت والی شادی وہ ہے، سب سے برکت والی بیوی وہ ہے جس کے بیاہنے میں خرچہ کم آئے۔ اس لیے یہ سب لین دین ختم ہونا چاہیے، سادگی کے ساتھ سنت کے ساتھ شادی کو انجام دینا چاہیے۔ جس قدر شادی کی کثرت ہوگی اور آسانی ہوگی، اسی قدر انشاء اللہ تعالیٰ معاشرے سے بے حیائی، برائی، بدکاری دور ہوگی۔ میں اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ ہم سب کو سنت کے مطابق شادی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، شادی کو آسان بنانے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنی بیویوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ حسن سلوک کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا خیرکم خیرکم لأہلہ وانا خیرکم لأہلی، تم میں کا سب سے بہتر انسان وہ ہے جو اپنی بیوی کے حق میں بہتر ہے، اور دیکھو مجھے، میں اپنی بیوی کے حق میں کتنا بہتر ہوں۔ کبھی آپ نے کسی بیوی کو مارا نہیں، پیٹا نہیں، جھڑکا نہیں، گالی نہیں دی، نعوذ باللہ من ذلک۔ اقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔